Bismillahirrahmanirrahim. Aaj ki dua number 19. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma ashabna binushika waqlibna bidhimmatin. Allahumma zwilana al-arza wa hawwin alayna as-safara. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i as-safari wa kabatil munqalab. Iska tarjuma hai, ae Allah tu safar ka saathi hai aur ghar walon ka khalifa hai. Ae Allah tu hamara saathi ban خیر خواہی کے ساتھ اور ہمیں ذمے اور حفاظت کے ساتھ واپس لوٹا. اے اللہ ہمارے لیے زمین کو سکیڑ دے اور ہم پر سفر کو آسان کر دے. اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں سفر کی مشقت سے اور برا لوٹنے سے. او اللہ, you are the companion on the journey and the caretaker for the family. او اللہ, accompany us with your protection and return us in security. O Allah, I seek refuge in you from the difficulties of the journey and from the return in great sadness. Hadith ka reference hai. Sayyidina Abu Huraira رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سفر کے لیے اپنی سواری پر سوار ہوتے تو اپنی انگلی سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے یہی دعا کیا کرتے تھے. یہ سنن الترمذی 3438 کی حدیث ہے. اس دعا میں ہم اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں؟ یا اللہ, اس سفر میں ہماری سرپرستی کرنا, ہمارا ساتھ دینا, ایک محافظ کی طرح حفاظت کرنا. یا اللہ, اس اکیلے سفر میں تو سب سے بہترین قابل کمال اعتماد اور قابل انحصار ساتھی ہے جو میری ہر آفت اور مصیبت سے دفاع کر سکتا ہے. یا اللہ, تیری ذات ہے جو میری غیر موجودگی میں میرے گھر والوں کی حفاظت کر سکتی ہے, ان کو اپنی حفاظت میں رکھنا. یا اللہ, میرے گھر والوں کے جذبات, بیماری, رزق, دین اور عقیدے کو اپنی حفظ و امان میں رکھنا, ان کو ان کے فتنوں سے بچانا. یا اللہ, اس سفر میں ہمارے ساتھ ہر معاملہ خیر کا ہو اور تو ہمارا, ہمارے دین و مال کا محافظ بن, اپنی پناہ میں رکھنا اور خیر و امان سے لوٹانا. یا اللہ, راستے کو سکیڑ دے, کم کر دے اور یہ سفر ہر لحاظ سے ہمارے لیے آسانی اور خوشی کا باعث ہو. یا اللہ, سفر کی تکلیف, مشقت, سختی, تباہی اور اس کا ختم نہ ہونا, ان سب باتوں سے محفوظ رکھنا. یا اللہ, جب میں واپس آؤں تو مجھے اپنے گھر اور گھر والوں کے برے حال, تکلیف, غم اور بربادی کے منظر سے محفوظ رکھنا. یہ ایک خوبصورت دعا ہے جو ہمارے اللہ پر توکل اور بھروسے کی وجہ سے سفر کے دوران سکون اور اطمینان میں رکھے گا. اللہ کی حفاظت کامل حفاظت ہے. اس کو یاد کرنے کا آسان طریقہ, اللہم انت صاحب فی السفر. اے اللہ, تو سفر کا ساتھی ہے. او اللہ, you are the companion on the journey. والخلیفۃ فی الاہل, اور گھر والوں کا خلیفہ ہے. And the caretaker for the family. اللہم اصحبنا بنصحک. اے اللہ, تو ہمارا ساتھی بن خیر خواہی کے ساتھ. O Allah, accompany us with your protection. وَقْلِبْنَا بِذِمَّةٍ, اور ہمیں ذمے اور حفاظت کے ساتھ واپس لوٹا. And return us in security. اللہم زویلن الارض. اے اللہ, ہمارے لئے زمین کو سکیر دے. O Allah, collapse the land for us. وَهَوِّنْ عَلَيْنَا السَّفَرَ, اور ہم پر سفر کو آسان کر دے. And make this journey easy for us. اللہم انی اعوذ بکا. اے اللہ, میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں. او اللہ, I seek refuge in you. من وعثائی السفاری, سفر کی مشقت سے. From the difficulties of the journey.
وَكَعْبَةِ الْمُنْقَلَبِ اور برا لوٹنے سے and from returning in great sadness. جزاک اللہ.